منشیات سمگلنگ کیس غیر ملکی حسینہ ٹریسا بناؤ سنگھار کر کے عدالت میں پیش ہوئی۔ سرکاری وکیل کی رخصت کے باعث سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ عدالت نے فریقین کے وکلا کو بحث کے لیے جمعے کو طلب کر لیا۔ عدالتی حکم کے باوجود کسٹمز حکام نے ضروری دستاویزات جمع نہ کروائیں، جس پر عدالت نے کسٹمز حکام کو آئندہ سماعت پر ضروری دستاویزات پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالتی کارروائی کے بعد ملزمہ کو پولیس حراست میں جیل منتقل کر دیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ہرشد علی، لاہور نیوز۔